अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ पहले तो दुनिया थी ही, लेकिन अब पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो, और जितने भी अदाकारों की बरादरी है वो, जो आम लोग हैं जो आम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं वो, और फिर उसके अलावा जो इमरान खान की अपनी एक्स वाइफ हैं यानी जमाइमा गोल्डस्मिथ, ये तमाम के तमाम इमरान खान के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद किए हुए खड़े हैं। यहाँ तक कि इन तमाम लोगों ने इमरान खान साहब से ये कहा कि आप माफ़ी मांगे वरना हम आपको छोड़ेंगे नहीं। ये मामला क्या है ये सब लोग जानते हैं कि इस वक्त जो वीडियो मैं बना रही हूँ ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। मैंने पहले इसको अवॉइड किया था, लेकिन सब लोगों ने, ख़ास तौर पे मेरी सोशल मीडिया फैमिली ने मुझे कहा था कि आप अपना नैरेटिव ज़रूर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो कि क्या ऐसा मामला हो गया कि आखिर इमरान खान साहब के पीछे दुनिया हाथ धो के पड़ गई, पाकिस्तान हाथ धो के पड़ गया, उनकी एक्स वाइफ हाथ धो के पड़ गई हैं। तो जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि पिछले हफ्ते की बात है, संडे को इमरान खान साहब ने लाइव सेशन किया था और आप सब लोगों को याद है कि उसमें उन्होंने लाइव कॉल्स ली थी। और लाइव कॉल जब भी वो लेते हैं हर बार कोई ना कोई ऐसी कॉल ज़रूर आती है जो कोई ना कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट करती है। तो लास्ट संडे को एक कॉल आई जिसमें एक कॉलर ने दरअसल एक सवाल पूछा, और वो बड़ा ही ऐसी नोयत का सवाल था कि जो बड़ी ही एहतियात के साथ उसका जवाब देना चाहिए था। तो इमरान खान साहब से एक कॉलर ने जब ये पूछा कि ये बताइए कि आपकी हुकूमत उन लोगों के ख़िलाफ़ क्या कर रही है जो कि बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादतियाँ करते हैं। दरअसल मामला कुछ यूँ है कि आप लोगों को पता होगा कि कसूर में जो एक बच्ची के साथ ज़्यादती हुई थी, उसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन की गई थी तो पता ये चला था कि बच्चों के साथ ये जो इस तरह की कार्रवाइयाँ हो रही हैं, ये कोई आम गली मोहल्ले के बंदे उठ के नहीं ऐसा कर रहे, बल्कि बाकायदा मुनज़्ज़िम ग्रुप्स हैं जो ये सब कुछ करते हैं। डार्क वेब का नाम भी तब सामने आया था। हालांकि डार्क वेब के बारे में सबसे पहले जो नाम लिया था वो लिया था जो एंकर पर्सन है शाहिद मसूद, लेकिन उनको बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा था क्योंकि ये इतने मुनज़्ज़िम ग्रुप होते हैं कि आप जब इनके ख़िलाफ़ बात करते हैं तो फिर आपको बहुत तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है क्योंकि ये बाकायदा माफियाज़ हैं। तो चलें, अब यहाँ पर इमरान खान साहब को चाहिए था कि वो उस कॉलर को ये बताते कि हमारी जो हुकूमत है वो इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़ क्या कर रही है। लेकिन इमरान खान साहब भी अपनी जगह सही थे। 75% मैं उनकी बात से अग्री करती हूँ, और 25% क्यों नहीं करती वो भी मैं आपको बताऊंगी। 75% पहले उसकी बात करते हैं। तो उस कॉलर के सवाल के जवाब में इमरान खान साहब ने ये जवाब दिया कि उन्होंने कहा कि दरअसल ये जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं हमारे मुआशरे में, इसकी वजह है मुआशरे के अंदर बेराहरवी और फहाशी का फ़रोग़, जिसकी वजह से ज़्यादतियाँ हो रही हैं। तो इस बात को मैं मानती हूँ। अभी मैं सिर्फ 75% हिस्से की बात कर रही हूँ कि क्यों मैं उनकी बात से अग्री कर रही हूँ और क्यों अग्री नहीं करती, ये मैं आगे चल के बताती हूँ। तो मैं इस बात को मानती हूँ कि हमारे मुआशरे में जो बेराहरवी फैल रही है, जो फहाशी फैल रही है, उसकी वजह से हमारे मुआशरे के अंदर ज़्यादतियों की जो शरह है वो बढ़ती चली जा रही है। और इस बात को भी मैं मानती हूँ कि हमारे जो ड्रामाज और हमारी फिल्में हैं वो इस बेराहरवी को फ़रोग़ दे रहे हैं। मगर इस सारे बयान के बाद हुआ ये कि जितनी भी एक्टर बरादरी है वो सब के सब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ खड़े हो गए। दरअसल उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था? उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि वो कह रहे थे कि आपसे बच्चों का सवाल किया गया था कि बच्चों के साथ, तो बच्चे कौन सी जो है वो फहाशी को फ़रोग़ दे रहे हैं? बच्चे तो बेचारे मासूम होते हैं। अगर मासूम बच्चों के साथ इस तरह के जो दरिंदा सिफ्त लोग हैं वो ये काम कर सकते हैं तो वो तो किसी के साथ भी कर सकते हैं। तो फिर आपका ये इस तरह की बात करना, ये आपने उन लोगों के ऊपर, उन लोगों के ज़ख्मों के ऊपर नमक छिड़का है जिनके घरों में ये वाक़यात हुए हैं, मतलब जिनके बच्चों के साथ ये वाक़यात हुए हैं। इसलिए तमाम लोगों ने इमरान खान साहब से ये कहा कि आपको अपने बयान पर मुआफ़ी मांगनी चाहिए। दूसरी तरफ एक मॉडल हैं और आए रोज़ वो इस तरह के मुतनाज़े बयानात देती हैं ताकि वो मशहूर हो जाएँ और ज़्यादा मशहूर हो जाएँ, आमना इलियास। उन्होंने तो एक बयान जारी किया, मैं चाहूँगी कि वो बयान सुने, लेकिन उससे पहले ये बताती चलूँ कि उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि इमरान खान साहब आप जो अपने कट्टे और मुर्गियां हैं उनको भी फिर बताएं कि वो बेराहरवी कैसे ना फैलाएं। हालांकि इस बात का इस चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं बनता, बट आई डोंट नो उन्होंने क्यों कहा। पहले तो आप ये बयान सुनिए, फिर मैं आपको बताती हूँ कि जमाइमा गोल्डस्मिथ ने क्या कहा और जो हमारी मजहबी जमातें हैं उन्होंने क्या कहा। तो पहले ये वीडियो देख। मेरी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपनी बात पूरी एक्सप्लेन करें। भैंसें, मुर्गियाँ, डॉल्फिन्स, घोड़े, कुत्ते, बिल्लियाँ और बच्चे, उनको गाइड करें कि कैसे वल्गर ना हो।
جتنا فوکس آپ نے ولگیرٹی پہ کیا ہے، اگر اس کا 50% بھی آپ لا پہ کریں گے نا تو یقیناً فرق پڑے گا. جنا اور بھٹو کے بعد یو آر دی اونلی پرائم منسٹر جس کی بات پورا پاکستان سنتا ہے. آپ نے کہا ارطغرل دیکھو، پورے پاکستان نے دیکھا. آپ نے کہا فلانی کتاب پڑھو، پورے پاکستان نے پڑھی. تو آپ کی اس سٹیٹمنٹ سے کتنا نقصان ہونے والا ہے آپ کب ریئلائز کریں گے؟ ہمیں لگتا تھا، مجھے لگتا تھا کہ آپ مودی اور ٹرمپ کی طرح انسینسٹیو نہیں ہیں، اس لیے آپ کو ووٹ دیا تھا. آپ کو ویسے بھی یو ٹرن لینے کا بہت شوق ہے، تو پلیز اپنی سٹیٹمنٹ واپس لیں، ورنہ ایٹ لیسٹ میرے لیے فرام دس ڈے ٹل مائی لاسٹ ڈے یو آر ناٹ مائی پرائم منسٹر. جی تو آمنہ الیاس نے کیا کہا یہ تو آپ لوگوں نے سن لیا. اچھا ابھی میں یہ بھی بتاؤں گی کہ سیاسی جماعتوں نے کیا کہا، وہ ابھی بعد کی بات ہے، پہلے تو آپ نے یہ سن لیا. لیکن میں آگے آپ کو بتاتی چلوں کہ جتنے بھی علماء حضرات تھے، چاہے ان کا تعلق شیعہ مسلک سے ہو، چاہے اہل حدیث ہوں، بریلوی ہوں، سنی ہوں، کچھ بھی ہوں، ان تمام کا ایک چیز پہ جو ہے نا وہ شکر الحمدللہ کہ انہوں نے ایک بات کے اوپر اتفاق کیا، اور وہ یہ تھا کہ عمران خان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. اور عمران خان نے جو بیان دیا وہ بالکل صحیح دیا ہے. اور تمام علماء نے کہا کہ ہم جمعے کے جو اجتماعات ہوں گے اس کے اندر بھی یہ بات دہرائیں گے، اور ہم کہیں گے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہمارے معاشرے میں جو عورتیں ہیں وہ اس طرح کی بے راہ روی کو پھیلا رہی ہیں، یہ انہوں نے کہا. اچھا جی، اس بات کے اوپر اب آتے ہیں ہم سیاسی جماعتوں کی طرف. تو سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ساری کی ساری عمران خان کے کافی خلاف ہو گئی. انہوں نے کہا کہ عمران خان اپنے قانون کو مضبوط کرنے کے بجائے الٹا یہ کہہ رہے ہیں کہ عورتیں فحاشی پھیلا رہی ہیں تو پھر بچوں کا کیا قصور ہے. وہ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ وہ اس طرح کے لوگوں کے خلاف کیا ایکشن لینے جا رہے ہیں، وہ اس طرح کا منظم قانون کیوں نہیں بناتے. اس سلسلے میں جو بلاول بھٹو ہیں انہوں نے بھی عمران خان سے معافی کا مطالبہ کیا. اور شازیہ مری جو کہ سیکریٹری اطلاعات ہیں پیپلز پارٹی کی، انہوں نے کہا کہ عمران خان نے یہ بیان دے کر دراصل بیان نہیں دیا بلکہ انہوں نے لوگوں کے زخموں پر نمک چھڑکا ہے. اور انہوں نے کہا کہ آپ کو معافی مانگنی چاہیے اپنے کیے پر. اب آتے ہیں جمائمہ گولڈ سمتھ کی طرف جو کہ عمران خان کی ایکس وائف ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ ہر چیز میں سیسا پلائی دیوار کی طرح ہمیشہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں، ہمیشہ ان کو وہ سپورٹ کرتی ہیں. لیکن اس معاملے میں انہوں نے کہا کہ عمران خان اب وہ عمران خان نہیں رہے جن کو وہ جانتی تھی. انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہیں انہوں نے یہ جو بیان دیا ہے یہ بہت ہی غلط بیان دیا ہے. اور پھر انہوں نے قرآن پاک کی ایک آیت کا ترجمہ بھی وہاں پر لکھا اور کہا یہ جا رہا ہے، مطلب یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ جو عورتوں کو اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ آپ نے بے راہ روی کو نہیں پھیلانا، آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے، تو مردوں کے لیے بھی یہ حق ہے، مردوں کے لیے بھی یہ بیان ہے کہ آپ کو بھی اپنی نظریں نیچی رکھنی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ دندناتے ہوئے معاشرے کے اندر پھرتے جائیں اور ہر عورت کو، ہر بچی کو آپ اپنی پراپرٹی سمجھ کر اس کے ساتھ کچھ بھی غلط کر دیں. تو جمائمہ جو تھیں وہ کافی زیادہ ناراض تھیں، اور جمائمہ کی ناراضی بنتی بھی ہے کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ کس کے انفلوئنس میں آ کر انہوں نے یہ بات کی ہے. اب آتے ہیں میری طرف کہ میں اس چیز کو کیا سمجھتی ہوں. تو میں 75% عمران خان صاحب کی بات کو، ان کی سٹیٹمنٹ کے ساتھ اگری کرتی ہوں، کیونکہ ہماری جو زیادہ تر موم بتی مافیا ہے اور جو ہمارے انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں یہ انسانیت کے لیے کام تو کچھ کرتی نہیں ہیں، لیکن جب بھی کوئی اس طرح کا بیان سامنے آتا ہے جس سے ہمارے مذہب کو فروغ ملتا ہے، جس میں ہمارے مذہب کو سٹرینتھن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اس طرح کی انسانی حقوق کی تنظیمیں جو ہیں وہ کبھی ایکٹرز کو سامنے لے آتے ہیں، کبھی کسی کو سامنے لے آتے ہیں. میں تو یہ کہتی ہوں کہ بہت حد تک اس بات میں سچائی ہے کہ عورتیں اگر بے راہ روی اور فحاشی کو نہ پھیلائیں، ہمارے اداکار اس طرح کی ایکٹنگ نہ کریں، گندے لباس نہ پہنیں، گندا مواد نہ بنائیں، برے سبجیکٹس نہ بنائیں، تو اس چیز کو کافی حد تک کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور 25% جو میں اگری نہیں کرتی وہ یہ ہے کہ جو جنسی درندہ ہوتا ہے وہ اگر کسی کو پردے میں بھی دیکھے گا تو نعوذ باللہ وہ اس کو اسی طرح سکین کرے گا جیسے اس نے پردہ نہیں کیا ہوا. اس نے اگر کسی کے ساتھ برا کرنا ہے تو وہ نہ دیکھے گا کہ چھوٹی بچی ہے، نہ وہ دیکھے گا کہ بڑی عورت ہے، وہ ہر کسی کو ایک ہی نظر سے دیکھے گا. اور اس طرح کے جو جنسی درندے ہوتے ہیں، اس طرح کے جو ذہنی بیمار لوگ ہوتے ہیں، ان کو کسی کے پردے سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا. تو اس لیے میں 25% اس چیز سے اگری نہیں کرتی، کیونکہ میں یہاں پر آپ سے کیس سٹڈی کے طور پہ ایک واقعہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ ہمارے ایک جاننے والے جو کہ اسلام آباد میں ایک ہاسپٹل کے اندر علاج کروا رہے تھے، اور ان کی ایک بہت چھوٹی سی بچی تھی، تو وہ اپنے کچھ جاننے والوں کے گھر پہ گئے تھے، اور وہاں پر ان کی جو والدہ ہیں وہ تو چلی گئیں ہاسپٹل میں، اور پیچھے جو ان کی ایک چھوٹی سی بچی تھی اس گھر میں جس میں وہ گئے تھے، اس گھر کے افراد میں جو سب سے بوڑھا، سب سے معمر شخص تھا جس کی عمر کم از کم 80-90 سال ہوگی، وہ آدمی اس بچی کو
زد و کوب کرتا رہا, جنسی طور پہ ہراساں کرتا رہا, اور اس کو یہ بھی کہتا رہا کہ اگر تم نے کسی کو بتایا تو میں تمہاری ماں کو یہاں سے نکلوا دوں گا, کیونکہ ان کی مجبوری تھی, انہوں نے 10-15 دن کے لیے وہاں رہ کر ٹریٹمنٹ کرانا تھا. تو مطلب اس طرح کے جنسی درندے بھی ہر جگہ پہ پائے جاتے ہیں. تو اس لیے میں 25% اس کے ساتھ اگری نہیں کرتی, اور 75% میں اس بات سے اگری کرتی ہوں. ہاں لیکن پھر بھی میں یہ بات ضرور کہوں گی کہ منظم قانون اگر بن جائے گا تو پھر کوئی بھی اس چیز سے نہیں بچ پائے گا. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے اور بتائیے کہ کیا آپ بلاول کی بات سے اگری کرتے ہیں, یا آپ شازیہ مری کی بات سے اگری کرتے ہیں, آمنہ الیاس کی بات سے اگری کرتے ہیں, یا جمائمہ کی بات سے اگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے, اور مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.